सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, ये है प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा और मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फिजा अकबर खान। नाजरीन, ये दुनिया ऐसी है कि यहाँ पे तारीख ही दोहराई जाती है। अनोखा कुछ भी नहीं होता दिखाई देता और अजब भी कुछ नहीं होता। कल तारीख यकीनन खुद को दोहराएगी, क्योंकि आज के एक एक मंजर को अब आप पहचान में रखिएगा और देखिएगा, मेरी बात को अब सेकंड करेंगे। ये अशार जिनका मैं जिक्र कर रही हूँ, ये मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर पूरे सादिक आते दिखाई देते हैं। तारीख कितनी बार खुद को दोहराती है, क्योंकि कल जो हाल हमने मुस्लिम लीग नून का देखा, आज अपने दिल पर हाथ रखिए और बताइए कि करीब करीब, हम पूरा नहीं कहते, एग्जैक्टली नहीं कहते, लेकिन कुछ कुछ आपको वही सूरत हाल पीपल्स पार्टी की दिखाई देती है। लेकिन मंजर अभी, बिल्कुल आप सही समझे कि मंजर अभी थोड़ा धुंधला है, क्लियर नहीं है। लेकिन हो सकता है कि जब मंजर पूरा साफ़ हो जाए और ये धुंधलापन जो है ख़त्म हो जाए तो माजी से थोड़ा मुख्तलिफ हो सकता है। लेकिन क्या करें, क्योंकि कारनामे दोनों पार्टीज़ की अगर हम बात करें यकसा हैं। जब कारनामे ऐसे होंगे, एक जैसे करतूतें एक जैसी होंगी, तो नतीजा मुख्तलिफ हो, ऐसा हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। सियासत में आज जो इंतशार देखने में आ रहा है नाजरीन, हमारे मुल्क की अगर हम बात करें, इससे पहले भी कई महाजराइयाँ हमने देखी, लेकिन जो तूफ़ान नवाज शरीफ साहब के दौर से शुरू हुआ था, हम देखते हैं कि आज भी वो थमने का नाम नहीं ले रहा, बल्कि आए दिन हम देखते हैं दिन ब दिन वो बढ़ता चला जाता है। नवाज शरीफ साहब से शुरू हो जाते हैं नवाज शरीफ साहब, फिर उनकी साहिबजादी मरियम नवाज साहिबा, दामाद सफदर साहब, फिर शहबाज शरीफ साहब, फवाद हसन फवाद साहब, अहद चीमा, साद रफ़ीक साहब, उनके भाई, और अब आ जाते हैं पीपल्स पार्टी की तरफ, जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, फरियाल तालपुर साहिबा समेत 172 अफराद नाजरीन जिनके नाम ECL में डाले गए, जिस पर हमने देखा कि अदालत भी बरहम दिखाई दी। ये तमाम जो लोग हैं ये पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं या उनके करीबी हैं, जरदारी साहब के ख़ास हैं, मंजूर नज़र हैं, दोस्त अहबाब हैं, कुछ भी देख लें। आज के प्रोग्राम में हम बहुत से सवालात उठाएँगे। क्या पीपल्स पार्टी का भी मुस्लिम लीग नून जैसा हाल आप करीब आपको देखते हैं, आपको नज़र आता है कि ये होने वाला है? अगर पीपल्स पार्टी की क़यादत पकड़ी जाती है तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी क्या सड़कों पर आएंगे, जिसको हम कहते हैं स्ट्रीट पावर का मुजाहरा करना? क्या ये दोनों जमातें जो दीगर जमातें हैं उनके साथ वो कौमी हुकूमत बना सकेंगी, जिसका हमने देखा कि मुतालिबा करते बहुत से लोग दिखाई देते? खासतौर पे आपको याद होगा सूबाई वज़ीर कानून थे राना सनाउल्लाह साहब पंजाब के। जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ अब हो रहा है, इसको आप इंतकाम कहेंगे? जिस तरह वो चिल्ला रहे हैं जी इंतकाम है, लेकिन हुकूमत वाले कहते हैं एहतसाब हो रहा है। ये तो एहतसाब है, क्या ये इंतकाम है या एहतसाब? ये बहुत बड़ा सवाल है। क्या पीपल्स पार्टी भी अब मुस्लिम लीग नून के बयानिए को लाशऊरी तौर पर मान चुकी है? और नाजरीन, अगर मान चुकी है तो आपको नहीं लगता कि काफ़ी देर कर दी मानते मानते? क्या तहरीक इंसाफ ने शफाफ एहतसाब पर सवालिया निशान नहीं लगा दिया? क्या नैब क्लब के मेंबरान जिनका ताल्लुक हुकूमत और अपोजिशन दोनों से है, क्या वो आपको मुत्तहिद होते दिखाई दे रहे हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। इन सब सवालों का आज जवाब इसी प्रोग्राम में हम तलाश करने की पूरी कोशिश करेंगे। प्रोग्राम का वही फॉर्मेट कि हम ढेर सारे क्लिप्स आपके साथ शेयर करेंगे। बड़े बड़े सियासतदान, जिनको मैं क्या कहती हूँ, बड़े सियासतदानों के बड़े बड़े बयानात, जो कुछ होश में दे देते हैं, कुछ पता नहीं होश में नहीं होते, दे देते हैं, और अक्सर यूटर्न भी ले लेते हैं। आजकल तो यूटर्न का वैसे बड़ा रिवाज है, फैशन है, इन है यूटर्न। अच्छा जी, मौला बख्श शांडियो साहब, उन्होंने कुछ गिले शिकवे किए हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीजन पॉलिटिशियन कह दूँ, बहुत एक संजीदा बड़े सियासतदान हैं, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। उन्होंने जो गिले शिकवे किए, ज़रा पहला क्लिप मुलाहिज़ा कीजिएगा उन्हीं की ज़बानी, फिर मैं कुछ उनको मुतमईन करने की कोशिश करती हूँ अपने जवाब से। तो नाज़रीन, ने कौन थे? मौला बख्श शांडियो साहब। अंदाज़े बयां याद करें, वही अल्फाज भी वही हैं। जी हाँ, लहजे में गुस्सा भी वही है, तकलीफ भी वही है, डिप्रेशन भी चेहरे पे नज़र आ रहा है। अगर आपको याद होगा तो JIT बनने पर, जब आपको याद है नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून ने मिठाइयाँ बांटी थीं, और जब तहकीकात का आगाज़ किया गया था तो आपको याद होगा वही मिठाइयाँ नून लीग के लिए इतनी मीठी हो गई, इतनी मीठी हो गई कि उनके हलक से उतरना भी महाल हो गया था, मुश्किल हो गया था, खाई नहीं जा रही थी। जैसे जैसे JIT की तहकीकात में हमने देखा कि पेशरफ्त होती चली गई, लीगी रहनुमाओं की अगर हम बात करें, उनके लहजे की बात करें, मिठाइयाँ खाने के बावजूद लहजा मीठा नहीं हुआ नाजरीन, तल्ख हो गया, बल्कि तल्ख से मज़ीद तल्ख होता चला गया। तारीख़ की वो पहली मिठाई थी जिसको खाने के बाद लोगों ने क्या किया था? जहर उगला था। अब नाज़रीन ज़रा सोचिएगा कि मिठाई खाने के बाद भी कुछ जहर उगलता है? ये एक बकरी मिठाई थी जिसको खाने के बाद जहर उगला गया। अब मौला बख्श शांडियो साहब, आपकी जमात ने सिंध में एक बार फिर जीत कर, आपको लगता है कोई एहसान किया अवाम पर,
کوئی احسان نہیں کیا، بلکہ سندھ کے عوام نے ایک بار پھر سن لیجئے مولا بخش صاحب، آپ کے اوپر، آپ کی جماعت کے اوپر احسان کیا ہے، لیکن آپ بتاتے اس طرح کہ جس طرح احسان آپ لوگوں نے کر لیا ووٹ لے کر، آپ لوگوں نے ایک بار پھر سندھ کے عوام کے جذبات کے ساتھ کھیلا ہے۔ میں علن یہ بات کہتی ہوں، محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کے نام پر، بلاول کے چہرے پر بھٹو کا کارڈ کھیل کر ووٹ حاصل کیے آپ کی پارٹی نے۔ بڑے افسوس کی بات ہے مولا بخش صاحب، اور پیپلز پارٹی نے بھٹو خاندان کی شہادت کے بعد کیا کیا؟ صرف بھٹو خاندان کے نام پر ووٹ لیے ہیں، اس لیے کہ پیپلز پارٹی کے پاس اب ان ناموں کے علاوہ کچھ بچا ہی نہیں ہے۔ بھٹو صاحب کا تو میں کہتے ہوں بھلا ہو، آپ دعائیں دیں بھٹو صاحب کو کہ وہ زندگی میں اتنا کچھ کر گئے کہ آج تک بھٹو جو کارڈ ہے اس کو کیش کروا رہے ہیں، اور کام اپنے کیا کیے ہیں؟ سندھ کی صورتحال کیا ہے؟ کتنے ہاسپٹلز بن گئے؟ تھر کی صورتحال جا کے دیکھ لیں، کراچی جو کہ بڑا شہر ہے سندھ کا، جہاں پہ آپ تمام لوگوں کے محلات ہیں، محلوں میں رہتے ہیں، وہاں پر کیا صورتحال ہے آپ کو پتہ ہے؟ بارش بھی ہو جائے نا تو ٹوئے ٹبے کھڈے پتہ نہیں کیا کیا وہاں پہ پڑا ہوتا ہے، اور بارش کا پانی اس بڑے شہر میں ڈوبا رہتا ہے وہ شہر پانی میں۔ اس لیے آج بھی آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ بھٹو کے نام پر ووٹ لیتے ہیں اور لیتے چلے جائیں گے، لیکن لوگ بڑے سیانے ہو گئے، عوام ووٹر بڑے سیانے ہو گئے۔ اچھا ناظرین، آپ نے گداگر ٹرم یقیناً سنی ہوگی، آپ واقف بھی ہوں گے۔ گداگر کا کام کیا ہوتا ہے؟ وہ کچھ نہیں کر سکتا، اس کو کچھ کرنا آتا ہی نہیں ہے، یہ اتنا ڈھیٹ ہو جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے مانگنے کے سوا کچھ نہیں آتا، تو بس وہ یہ کہتے رہتے ہیں کہ اللہ کے نام پہ کچھ دے دو۔ وہ مانگتے رہتے ہیں، اپنے ہاتھ کو ایسے آگے رکھا ہوتا ہے، انا مر جاتی ہے، سیلف رسپیکٹ مر جاتی ہے گداگر کی۔ اگر میں پیپلز پارٹی کو سندھ کا گداگر کہوں، سندھ کا گداگر کہہ رہی ہوں، تو آپ لوگ میری بات سے اگری کریں گے ناظرین؟ سیکنڈ کریں گے میری رائے کو؟ کیا یہ صحیح نہیں ہوگا؟ پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے؟ بھٹو کی شہادت کے بعد سے ان کے نام پر ووٹ مانگ رہی ہے، کیونکہ اگر ہم سندھ کی بات کریں تو آج بھی حالات ویسے ہی ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے۔ 10 سال پہلے آپ کو یاد ہوگا 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آتی ہے وفاق میں، زرداری صاحب آپ اکثر کہتے ہیں نا کہ فلاں کو اس نے بنایا، فلاں کو اس نے بنایا، آپ کو بے نظیر بھٹو شہید کی وصیت نے بنایا تھا، لیکن آپ ان کے ساتھ انصاف نہیں کر سکے، اس وصیت کے ساتھ انصاف نہیں کر سکے۔ 10 سالوں کے بعد 2008 سے آگے آ جائیں اور آگے کے 2018 میں حالات دیکھیں کہ بھٹو کے نام پر ووٹ، سندھ کے نام پر اربوں کا بجٹ حاصل کرنے کے باوجود سندھ میں کیا کوئی تبدیلی آئی؟ یا معقول تبدیلی کا ورڈ یوز کر لوں، بتائیں دل پہ ہاتھ رکھ کے آپ خود کہ آئی؟ پھر سوال ہے آپ کی اہلیت کا، سوال اٹھے گا نہ صرف آپ کی اہلیت پہ بلکہ آپ کی نیت پر اٹھے گا، کیا نیت صحیح تھی آپ کی؟ اچھا جی، مولا بخش چانڈیو صاحب آپ نے کچھ اور بھی گفتگو کی ہے، ذرا وہ بھی سن لیجئے، اس پر بھی آپ کو مطمئن کرنے کی پوری کوشش کروں گی آپ کے لیے۔ مولا بخش چانڈیو صاحب کون سی دنیا میں رہتے ہیں آپ کہتے ہیں کہ حکومت گرانے کے بیان جو لوگ دیتے ہیں وہ سیاستدان نہیں ہوتے، یا آپ کا کہنا ہے کہ کوئی منجھا ہوا سیاستدان حکومت گرانے کا بیان نہیں دے سکتا؟ کسی بھی سیاستدان کے لیے جمہوری حکومت گرانے کی بات کرنا باعث شرمندگی ہے۔ میں آپ کی بات سے بالکل اتفاق کروں گی، اگری کرتی ہوں، سیکنڈ کروں گی، لیکن میرا آپ سے سوال ہے، کیا یہ بات آپ نے اپنی قیادت کو سمجھائی تھی مولا بخش صاحب؟ آپ کی قیادت محترم جناب آصف علی زرداری صاحب کیا باتیں کہتے ہیں آپ سنتے نہیں ہیں، ٹی وی نہیں دیکھتے آپ، بلکہ ان کی باتیں تو آپ کو زیادہ سننی چاہیے۔ اگر آپ نے نہیں سنی تو ایسے نہیں چلے گا کہ پلیٹ فارم بول ٹی وی آپ کو سنا دیتا ہے، ہم آپ کی مدد کر دیتے ہیں، سنیے ذرا کہ آپ کی قیادت کیا کہتی ہے۔ اچھا جی ناظرین، اس سے پہلے کس پر میں تجزیہ شروع کروں، انالیسس شروع کروں، ان صاحب کا نام ہے جی آصف علی زرداری صاحب، یہ پارٹی کے کو چیئرمین ہے، پیپلز پارٹی جو کہ ایک بڑی پارٹی ہے، اور یہ اتنے بڑے صدر تھے، آپ کو یاد ہوگا صدر ممنون حسین صاحب، جن کے بارے میں لوگ اکثر کہتے ہیں بڑے ہومیوپیتھک صدر ثابت ہوئے۔ ہومیوپیتھک کا ٹرم کوئی نیگیٹو وے میں یوز نہیں کرتا، ہومیوپیتھک میڈیسن وہ ہوتی ہے جس کے سائیڈ ایفیکٹس کم ہوتے ہیں، بے ضرر ہوتی ہے، کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتی ہے، اس وے میں لوگ اس ٹرم کا انتخاب کرتے ہیں۔ یعنی وہ کسی چیز میں آتے ہی نہیں تھے، ان کا اتنی پاور ہی نہیں تھی، ان کے پاس اتنی طاقت ہی نہیں تھی کہ وہ انٹرفیرنس کر سکتے، اس لیے بہت زیادہ تنقید بھی ہوتی تھی، کیونکہ اس آئین کے مطابق صدر مملکت کا عہدہ ایک بڑا عہدہ ہوتا ہے۔ یہ اتنے بڑے، میں کیوں بتا رہی ہوں صدر کی ڈیفینیشن، کہ آصف علی زرداری صاحب ایک ایسے صدر تھے پاکستان کے جو بہت زیادہ با اختیار تھے، بہت زیادہ پاورفل تھے، بہت سے ڈیسیژن میکنگ پاور ان کے پاس تھی، بہت سے ڈیسیژنز وہ لیتے تھے۔ ابھی بھی وہ کو چیئرمین ہے، لیکن آپ کو یقین آتا ہے کہ بلاول جو کہ چیئرمین ہے، جو والد صاحب ہیں، بلاول سے مشورہ کرتے ہوں گے؟ دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیے، پیپلز پارٹی والے بھی جانتے ہیں کہ بلاول ابا جی سے مشورہ کرتے ہوں گے، انہوں نے پہلے بھی کہہ دیا، آگے جا کے دکھائیں گے کہ ابا جی کے حوالے سے کیا کہ ابا جی اشارہ دے دیں، یعنی ابا جی کے ماتحت ہیں بلاول، وہ تو نام کے چیئرمین ہے نا، لیکن مشورے ان کو ابا جی سے لینے پڑتے ہیں۔ اچھا جی ناظرین، زرداری صاحب واقعی بہت بڑے سیاستدان ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جو ایک جمہوری حکومت گرانے کا اعلان کر رہے ہیں، آپ نے دیکھا
کیا یہ دوہرا معیار نہیں ہے؟ مولا بخش صاحب ابھی کیا کہہ رہے تھے کہ جو حکومت گرانے کا اعلان کرتا ہے، اسمبلیاں توڑنے کی بات کرتا ہے، جمہوری حکومت گرانے کا اعلان کرتا ہے، وہ سیاستدان نہیں ہوتا. پھر آپ کی نظر میں مولا بخش صاحب آصف علی زرداری صاحب بھی سیاست کی ڈیفینیشن پہ پورے نہیں اترتے ہوں گے؟ میں آپ کی ڈیفینیشن کا جواب دے رہی ہوں، میں نے کچھ نہیں کہا. یا شاید یہ غصہ ہے، پریشانی ہے، ڈپریشن کہہ دیں آپ اس کو، کہ جو جے آئی ٹی کی ایک ہوا چلی اس نے بڑے بڑوں کو ایسے پریشان کر دیا ناظرین کہ لوگ کہنے سے پہلے یہ بھول جاتے ہیں کہ جس بیان بازی کی وہ مخالفت کر رہے ہیں اس پہ ڈٹ کے تو کھڑے ہو جائیں کہ ان کے بڑے بھی اسی بیانیے کو اختیار کر چکے ہیں. پہلے ایک دوسرے سے رائے تو لے لیا کریں. اس کا مطلب آپ لوگ آپس میں بھی ایک پیج پر نہیں ہیں. یہ بات بھی اس سے کنکلوڈ ہوتی ہے. آپ کو خود نہیں پتا ہوتا کہ ہماری قیادت کیا چاہ رہی ہے، ساتھ بیٹھا بندہ کیا چاہ رہا ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا. آپ تمام لوگ بٹے ہوئے ہیں آپس میں. پھر فارورڈ بلاک کی باتیں کیوں نہ کریں لوگ؟ آپ لوگوں کی جو لوز بالز آپ لوگ کرواتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں سارا دن کیمرے کے سامنے بیٹھ کے، مائکس لگا کے، لوگ وہیں سے باتیں نکالتے ہیں، وہیں سے لوگ کنکلوژن تک جاتے ہیں. نظریہ اب بدل جاتا ہے. ہم نے دیکھا کہ اکثر نظریے بدل جاتے ہیں. اور نظریہ کیوں بدلتا ہے؟ جب ضرورت بدلتی ہے. ضرورت کے تحت ناظرین نظریات بدل جاتے ہیں. مولا بخش چانڈیو صاحب کو آصف علی زرداری صاحب کے جو صاحبزادے ہیں بلاول بھٹو صاحب، ان کا بھی بیان میرے خیال سے انہوں نے نہیں دیکھا ہوگا. اگر ہم ان کو دکھا دیں ٹیم، ان کا بیان بھی ہمارے پاس ہے کلپ کی فارم میں، تو ذرا مولا بخش چانڈیو صاحب آپ یہ بیان بھی دیکھ لیجئے. جس طرح آپ نے آصف علی زرداری صاحب کا بیان نہیں سنا، یقینی طور پہ نہیں سنا. اگر آپ نے سنا ہوتا تو آپ اتنا بڑا بیان نہ دیتے. اس کا مطلب آپ نے انڈائریکٹلی زرداری صاحب کو کہہ دیا کہ آپ بھی میری نظر میں سیاستدان ہیں. زرداری صاحب پوچھنا ضرور جا کے مولا بخش صاحب نو کہ تانوں میں سیاستدان نہیں لگتا. اچھا جی، بلاول صاحب کیا کہہ رہے ہیں مولا بخش صاحب، آپ ضرور سنیے گا اور ناظرین آپ بھی سنیے گا. تو بلاول بھٹو صاحب کیا فرما رہے ہیں، قیادت کیا کہہ رہی ہے. ہم نے دیکھا کہ زرداری صاحب اس سے پہلے کیا کہہ رہے تھے، مولا بخش صاحب کیا کہتے ہیں. تو کیا کہوں میں ناظرین کہ قیادت کہتی ہے کیا جی سبحان اللہ. مولا بخش چانڈیو صاحب کہتے ہیں استغفر اللہ. اور میں اب کیا کہوں سچویشن کو دیکھتے ہوئے، مجھے شاید یہ کہنا چاہیے ماشاءاللہ لیڈر کچھ اور کہہ رہا ہے، رہبر کچھ اور کہہ رہا ہے، ترجمان کچھ اور کہہ رہا ہے. اور بھی بہت سی باتیں جو ہم آگے جا کے آپ سے شیئر کریں گے. بلاول صاحب میں آپ کو ذرا جواب دینا چاہوں گی. آپ کہتے ہیں جی ہم حکومت گرا سکتے ہیں، آپ حکومت گرانے کی باتیں کرتے ہیں، اسمبلیاں توڑنے کی باتیں کرتے ہیں. آپ تو خود کو سب سے بڑی جمہوری پارٹی کہلواتے ہیں نا. اور میں بڑے دکھ کے ساتھ کہوں گی، بڑی تکلیف کے ساتھ کہوں گی. تکلیف کیوں یہ بھی بتا دیتی ہوں کہ میں بھٹو صاحب کی بہت بڑی فین ہوں. میں علن یہ کہتی ہوں کہ کسی کی بھی کسی سے سیاسی وابستگی ہو سکتی ہے، لیکن دکھ کی بات یہ کہ میں پیپلز پارٹی کی بالکل فین نہیں ہوں. کیونکہ بھٹو صاحب جب تھے تب وہ پیپلز پارٹی تھی، یا جب تک بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی تب تک وہ پیپلز پارٹی تھی. ان کی شہادت کے بعد یہ پیپلز پارٹی ہے وہ پارٹی نہیں رہی ہے. ان کے جو بڑے لوگ ہیں نا، جو منجھے ہوئے سیاستدان پیپلز پارٹی میں اکثر کہتی ہوں کہ اس پارٹی میں ان کے لیے بڑی ایک خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ اس پارٹی میں سب سے زیادہ منجھے ہوئے سیاستدان ہیں، جن کو ہم سیزنڈ پولیٹیشن کہہ سکتے ہیں. جتنی بھی پارٹیز ہیں نا، سب سے زیادہ سیزنڈ پولیٹیشن آپ کو پیپلز پارٹی میں نظر آئیں گے. اور یہ میں علن یہ بات کہتے ہیں، جو جتنا سیزنڈ ہوگا، جو خود بھٹو صاحب کی سلیکشن ہوگا یا خود بے نظیر بھٹو کی سلیکشن ہوگا، وہ بھی میری باتوں سے پوری طرح سے اگری کرے گا. اس کی بھی تکلیف کا وہی عالم ہوگا جو کہ میری تکلیف کا عالم ہے. کیونکہ میں بھٹو صاحب سے کبھی نہیں ملی، میں ان کو براہ راست نہیں جانتی، لیکن جتنا ان کو پڑھا، جتنی کتابیں پڑھیں، جتنا ان کے بارے میں جانا، تو ہاں آئی ایم اے بھٹو لور. جنہوں نے ان کے ساتھ کام کیا، جنہوں نے بیٹھ کے ان کے ساتھ کھانا کھایا، جنہوں نے ان سے سیاست سیکھی، ان لوگوں کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی ان چیزوں کو دیکھنے کے بعد. ان کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی پیپلز پارٹی کی حالات دیکھنے کے بعد. اور میں نے اس دن بھی پروگرام میں کہا تھا کہ بھٹو خاندان کا وارث آصف علی زرداری نہیں ہے. بھٹو خاندان کا وارث کون ہوتا؟ بھٹو صاحب کے بیٹے ہوتے، شاہ نواز بھٹو ہوتے، مرتضیٰ بھٹو ہوتے. آج جو اس پارٹی کی حالت ہے وہ یقینی طور پہ اس لیے ہے کہ بھٹو صاحب سے محبت نہیں کی گئی. ان کے جو سیاست کا جو طریقہ تھا اس کا احساس نہیں کیا گیا کہ ان کی پارٹی کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں. آپ لوگوں نے بلکہ بالکل بے حسی کی حد کر دی. جو آپ لوگوں نے صورتحال جہاں پہ آپ لے آئے ہیں نا پیپلز پارٹی کو، وہاں سے بات باقاعدہ ثابت ہوتی ہے کہ آپ لوگوں نے بھٹو صاحب کا ریگارڈ نہیں کیا، بلکہ بھٹو صاحب کے نام کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کیا ہے زرداری صاحب. اچھا جی، مولا بخش چانڈیو صاحب نے اور بھی کچھ گفتگو کی ہے. کیا کہنا تھا ان کا، ذرا یہ گفتگو بھی ملاحظہ کر لیجیے. جی تو ناظرین، یہاں ہمیں ہمارے پہلے سوال کا جواب تقریباً مل گیا. اور مسلم لیگ نون کی اگر ہم بات کریں، مسلم لیگ نون کے لیے اب پیپلز پارٹی کے دل میں جگہ وسیع ہوتی جا رہی ہے. آپ کو دکھائی بھی دے رہی ان کے بیانات میں. یعنی جو اعتراض مسلم لیگ نون کو جے آئی ٹی پر تھا، وہی اعتراض اب پیپلز پارٹی بھی جے آئی ٹی پر کرنے لگی ہے، دکھائی دے رہی ہے. یعنی بیانیہ اختیار کیا جا چکا ہے لاشعوری طور پر. میں نے پہلے بھی کہا تھا لاشعوری طور پر. بس اب اقرار کرنا باقی ہے کہ محبتاں واقعی سچیاں نے. کہتے ہیں نا محبتاں سچیاں نے. اب اقرار کر لیں آپ لوگ، کہہ دیں ایک دوسرے کو آئی لو یو اور آئی لو یو ٹو.
जो बात मौला बख्श आंडियो साहब कह रहे हैं या जो इल्ज़ामात वो लगा रहे हैं, ऐसे बयानात आपको याद होगा कि माजी में भी दिए जाते रहे हैं और बहुत सी बातें ऐसे होती रही हैं। हमारे पास और भी क्लिप्स हैं नाजरीन, आपको वो क्लिप्स भी दिखाएंगे। और तलाल चौधरी साहब ने कुछ गुफ्तगू की। टीम तलाल चौधरी साहब का क्लिप अगर रेडी है ज़रा वो भी प्ले कीजिएगा कि तलाल चौधरी साहब जो बातें करते थे आपको याद होंगी बातें। उसके बाद मैं बताती हूँ कि ताने बाने कैसे मिलते हैं, ज़रा ये खुद मुलाहिजा कीजिए। शिकायत भी नाजरीन वही हैं, दिल पर हाथ रखिए, बताइए क्या वही नहीं है? इल्ज़ामात वही नहीं हैं, अंदाज भी वही है, यानी शिकायत, इल्ज़ामात, अंदाज सब चीज़ें एक जैसी और तो और बयानियाँ भी वही है। इसका मतलब क्या है कि करतूत, जो मैंने करतूत का वर्ड यूज़ किया था, करतूत भी वही है। फिर शिकायत कैसी? फिर तो शर्मिंदगी नहीं बनती। आवाम को मैं ये पहले ही बता दूं कि मुस्लिम लीग नून की तरह पीपल्स पार्टी भी अब अदालतों और दीगर इदारों के खिलाफ क्या रवैये का नाम इस्तेमाल करो, जारहाना रवैया, बिल्कुल जारहाना रवैया इख्तियार करने वाली है। आवाम एक बार फिर वही इल्ज़ामात, वही बयानात, वही पुराने जो हथकंडे हैं देखने के लिए तैयार हैं। आवाम भी बड़ी सेंसेबल हो गई है, बड़ी चालाक है, लेकिन वो लोग जो ये समझते हैं कि वो अपनी करप्शन छुपाने के लिए आवाम का हमेशा की तरह इस्तेमाल करेंगे, तो वो नवाज शरीफ साहब का हाल देख चुके हैं और दोबारा देख लें, ज़रा देखें कि किस हाल में वो। उन्होंने पूरी सरकारी मशीनरी इस्तेमाल की, पैसा पानी की तरह बहाया। याद होगा नाजरीन क्या क्या आता था, बिरयानी, कोरमा, कीमे का नान, क्या कुछ नहीं खिलाया। लेकिन आवाम फिर क्या निकली? सियानी निकली, समझदार निकली, स्मार्ट निकली। खाया ज़रूर खाया, खाने से इनकार किसने किया, लेकिन खाने के बाद चली गई। रह गए नवाज शरीफ साहब और दीगर जो कहाँ चले गए? जेल चले गए। इसलिए वो लोग जिनको अब भी ये लगता है कि वो जमहूरियत या फिर किसी न किसी शख्सियत के नाम पर अपनी करप्शन छुपा सकेंगे, तो उनको मैं आज बता दूं कि अब ऐसे नहीं चलेगा, अब ऐसे वाकई नहीं चलेगा। ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान। नाज़रीन, अगर हम एहतसाब की बात करें, ये दौरे हाजिर की नहीं बल्कि हर दौर की ज़रूरत रहा है। बड़े बड़े शहनशाहों की बात कर लें, हम बादशाहों की बात कर लें, उनके तख्त अगर उल्टे गए हैं तो शायद वजह यही बनी कि उन लोगों ने अपना मुहासबा नहीं किया। उन बादशाहों और शहनशाहों ने अपना एहतसाब नहीं किया और इसीलिए वो फिर फ़िरौन या फिर नमरूद कहलाए। उन्होंने ख़ुद को कानून से बालातर समझा। उनका अंजाम कैसा है, आप हिस्ट्री की किताबें पढ़ते होंगे कि आज भी लोग उनसे इबरत हासिल करते हैं, करने वाले बहुत से हैं जो आज भी नहीं करते होंगे। एहतसाब बिलाशुबा उस वक्त की भी और आज के वक्त की भी सबसे अहम ज़रूरत रही है, लेकिन अगर एहतसाब ही मनपसंद हो जाए तो फिर ऐसे एहतसाब की कोई हैसियत नहीं रहती, जिसको हम कहते हैं बाइज्ड एहतसाब हो जाता है। इमरान खान साहब एक ऐसे इंसान है नाजरीन जिनके बारे में दुनिया भर में लोग यही कहते हैं कि वो करप्ट नहीं है। उनके जो मुखालिफिन तनकीद करते हैं, लेकिन हर कोई ये कहता है वो करप्ट नहीं हो सकते, उन पर कोई चोरी का इल्ज़ाम नहीं लगा सकता, अगर लगाया भी गया तो साबित नहीं किया जा सका। लेकिन वही इमरान खान साहब जो अब इस मुल्क के 22वें वज़ीर आज़म बने, वो भी 22 साल स्ट्रगल के बाद, जिद्दोजहद के बाद, क्या वो एहतसाब के अमल को महदूद करने की कोशिश करते दिखाई नहीं दे रहे? बेशक वो नहीं कर रहे, लेकिन वो तो सबके एहतसाब की बात करते हैं। और उन्होंने जब हुकूमत बनाई और 22 साल स्ट्रगल की हमेशा ही बात की, एहतसाब होगा, सबका एहतसाब होगा। और अगर इमरान खान साहब की बात करें नाजरीन, तो इमरान खान साहब ने सबसे पहले यही कहा कि सबसे पहले हमारा एहतसाब होगा। उन्होंने क्या कि एहतसाब मुझसे शुरू किया जाए, लेकिन उनकी काबीना में कुछ ऐसे अफराद शामिल हैं जो या तो वज़ीर आज़म साहब के इतने मनपसंद हैं, इतने फेवरेट हैं कि उनके खिलाफ इमरान खान साहब कुछ सुनने को तैयार ही नहीं है, या फिर उन्होंने वज़ीर आज़म को ही बेखबर रखा हुआ है। और अक्सर वज़ीर आज़म कहते हैं ना, मैं तो टीवी से देखा था, फिर तो पता नहीं चला। याद होगा ना जब डॉलर की कीमत ऊपर गई थी तो उन्होंने क्या कहा, मुझे तो पता ही नहीं था, लेकिन असद उमर सामने भांडा फोड़ दिया। एक निजी टीवी चैनल पर बैठ कर उन्होंने कहा कि मुझे पता था, गवर्नर स्टेट बैंक ने मुझे बताया था, वज़ीर आज़म को बताया था। ये सब कुछ हो रहा है, बेखबर हैं। इन अफराद को अगर आप नैब क्लब के मेंबर कहें तो मेरे ख्याल से बेजानी होगा, आप अग्री करेंगे मेरी बात से। इन नैब क्लब के मेंबरान में हुकूमत और अपोजिशन दोनों के अफराद शामिल हैं, और ऐसे अफराद शामिल हैं जिनके खिलाफ नैब में मुकदमात भी चल रहे हैं, और वो यकीनी तौर पे अपने खिलाफ होने वाली जितनी भी कार्रवाइयाँ हैं उनसे खुश तो बिल्कुल नहीं, बहुत ज़्यादा नाखुश हैं। इमरान खान साहब जो करप्शन के खिलाफ सबसे बड़ी जंग लड़ने की बात करते हैं, उनकी हुकूमत इसी एहतसाब की राह में रुकावट बनती दिखाई देती है। क्या मैं सच नहीं कह रही खान साहब? दिखाई देती है। इसका शिकवा चेयरमैन नैब भी कर रहे हैं।
आपने अगर नहीं सुना तो ज़रा सुन ले, लेकिन आपने सुना होगा कि खान साहब आप कहते हैं आपको टीवी से पता चला, तो मेरे ख्याल से आप टीवी बहुत देखते हैं, ज़रा देखिएगा। तो आपने मुलाहिज़ा की चेयरमैन नैब साहब कि अब सवाल तो उठेंगे कि हुकूमत को इस वक्त ऐसा कानून पास करने की आखिर ज़रूरत क्या पेश आई और क्यों आई, इससे लोगों में क्या तासुर जाएगा, किसको बचाने की तैयारियां की जा रही हैं, ये तमाम सवालात तो गर्दिश कर रहे हैं, ज़बान ज़द आम है। या कौन से ऐसे अफराद हैं जो ये चाहते हैं कि नैब के कवानीन में तब्दीली हो जाए, इसलिए हो जाए उसलिए हो जाए, क्योंकि ऐसे कवानीन के हक़ में तो वो अफराद भी हैं जिनको खुद इमरान खान साहब करप्ट समझते हैं, और इसी कानून के हक़ में तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े मुखालिफ भी हैं। वो क्या कहते हैं ये भी आपको बताएंगे, लेकिन ज़रा सुनिएगा, ये जो बात करते हैं जी रिमांड इतने दिन का हो जाए, रिमांड उतने दिन का हो जाए, एक मुझे सवाल का जवाब दीजिएगा कि आप कहते हैं 90 दिन 15 दिन ये बातें हो रही हैं, गुफ्तगू हो रही है। मुझे उन्होंने बड़ा अच्छा जवाब दिया, उन्होंने कहा कि रिमांड 15 दिन कर दिया जाए, इस पर तकलीफ होती है, कुछ चोरी का कत्ल का केस नहीं जिसको 15 दिन में हल कर दिया जाए। यहाँ 90 दिन में कोई अपनी ज़बान नहीं खोलता, 90 दिन में लोग कहते हैं आए दिन रिमांड पे रिमांड, रिमांड पे रिमांड। क्यों लिया जाता है रिमांड बार बार? क्योंकि कोई बताता ही नहीं अपने करतूतें, कोई मानता ही नहीं कि हाँ मैंने किया था। ये घुमाते हैं चकराते हैं नैब वालों को भी, तफ्तीश के दौरान ताउन नहीं करते हैं, और तफ्तीश के दौरान इनके खाबे मनपसंद खाने ऑर्डर हो रहे हैं, चाइनीज़ खाने ऑर्डर हो रहे हैं, इटालियन डिशेज़ ऑर्डर हो रही हैं, आने जाने वालों का सिलसिला जारी। और तो और लगता ही नहीं कि नैब की गिरफ्त में है, वहाँ पे तहकीकात हो रही हैं, आनियाँ जानियाँ लगी रहती हैं, आए दिन प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होते हैं और जाके ये ज़ोरदार खिताब कर रहे होते हैं। किस तरह कर रहे होते हैं जी? शहबाज शरीफ साहब की एग्जाम्पल आपके सामने, ख्वाजा सादिर रफ़ीक देख लें, जब नहीं मिल रहे थे, प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं हो रहे थे, बाकायदा एहतजाज होता था कि यहाँ पे कार्रवाई असम्बली की आगे नहीं बढ़ेगी अगर हमारे नैब ज़दा नैब में जो केस चल रहा है ख्वाजा सादिर रफ़ीक साहब को यहाँ पे लाके खड़ा नहीं किया जाएगा। अच्छा जी, वहाँ पे खड़ा कर दिया बुला के, क्यों खड़ा किया जी? राहदारी रिमांड दे के चलें जी, आपको हक है, आपको आइन इजाज़त देता है, कानून इजाज़त देता है, आप चले गए। वहाँ जाके आप क्या कर रहे हैं शहबाज शरीफ साहब? वहाँ जाके ख्वाजा साहब क्या कर रहे हैं? अपना मुकदमा लड़ रहे हैं। कितनी ज़्यादती की बात है। चेयरमैन नैब साहब, आपको ये भी बात उठानी चाहिए थी कि एक बंदा जो आपकी गिरफ्त में है, तहकीकात हो रही है, ज़ाहिर बात है कोई बहुत अच्छी बात तो नहीं थी, आप लोग अप्रिशिएट करने के लिए तो उनको नहीं लेकर गए गिरफ्तार करके। आप लोगों की अगर तहवील में कोई है, आप लोग तहकीकात करें तो किसी पैड़े काम के नतीजे से लेके गए ना, तुसी कोई चंगा काम तो नहीं किया कि मिठाइयाँ खिलानी तुसी उन्होंने ले गए होते। उसके बाद आप लोग क्या करते हैं कि आए दिन राहदारी रिमांड मिल रहा है, प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हो रहे हैं, असम्बली में खड़े होकर एक बंदा पार्लियामेंट का फ्लोर यूज़ कर रहा है आपके खिलाफ फर्जा सराई करने के लिए, गिले शिकवे करने के लिए कि नैब वालों ने मेरे साथ ये कर दिया, नैब वालों ने वो कर दिया, अपने दुख बयान कर रहे हैं। और प्लेटफॉर्म कहाँ का मिल रहा है? असम्बली का। प्लेटफॉर्म कहाँ का मिल रहा है? उस असेंबली का जहाँ पे वोटर्स के वोट लेकर ये लोग वहाँ पे इलेक्ट हुए हैं, इलेक्टेड मेंबर्स हैं, वहाँ बैठ के हमारे लिए काम करना है, हमारे लिए वो जो इजलास हो रहा है जहाँ पे कानून साजी होगी। कानून साजी क्या करनी? अपने अपने रोने रोते दिखाई देते हैं लोग, गिले शिकवे करते दिखाई देते हैं। तो इन्होंने कानून साजी करनी, इन्होंने आवाम के लिए कोई बात करनी है, इस पर भी आपको आवाज़ उठानी चाहिए थी कि हम किसी को पार्लियामेंट का फ्लोर क्यों दें गिले शिकवे करने के लिए, नैब के खिलाफ अपनी अपनी वकालत करने के लिए कि हमने तो कुछ नहीं किया, हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, दुख की कैफियत है। आप लोग पार्लियामेंट का फ्लोर दे देते हैं प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने के लिए। अच्छा जी, आगे चलते हैं। कुछ गुफ्तगू राना सनाउल्ला साहब ने की है नैब के कानून के हवाले से, उनका क्या कहना था, उन्हीं की ज़बानी ज़रा जानिए, फिर राना साहब आपको जवाब देते हैं। ये थी राना साहब जी। तमाम इख्तलाफात यहाँ आकर इत्तेहाद में तब्दील हो सकते हैं, बल्कि इख्तलाफात का नामो निशान बाकी नहीं रहेगा, ख़त्म ही हो जाएंगे, मुक्की जाएंगे अगर नैब को ही जड़ से ख़त्म कर दिया जाए। क्योंकि एक ही मुनफरिद बात जो तहरीक इंसाफ को हमेशा सबसे जुदा रखती है, सबसे अलग रखती है, और आप लोग अग्री करेंगे नाजरीन, करप्शन का खात्मा और करप्ट लोगों का एहतसाब है। लेकिन लग ऐसा रहा है कि तहरीक इंसाफ ने भी पाकिस्तानी सियासत अब अच्छी तरह से सीख ली है। 5 महीने हो गए हैं ना, 5 महीने बहुत होते हैं सियासत सीखने के लिए, क्योंकि यहाँ सियासतदान तो वही होता है जो कि सियासत को अपना कारोबार बना लेता है, पैसा बनाता है। जितनी बड़ी करप्शन करेंगे उतना बड़ा सियासतदान कहलाएगा बाद से। सवाल तो ये भी है ना कि हुकूमत में आने वालों को ये ख्याल क्यों नहीं आ रहा, क्या ऐसा कानून अगर पास किया भी जा रहा है तो वजह बता दें, एक सॉलिड वजह। अगर तहरीक इंसाफ समझती है कि वो इस तरह अपोजिशन को मुतमईन कर लेगी, तो मेरे ख्याल से ये तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी भूल। और हमारे वज़ीर आज़म को ये भी याद रखना चाहिए कि अगर वो हुकूमत में ऑपोजिशन को मुतमईन करने नहीं आए हैं बल्कि अवाम को मुतमईन करने, अगर वही सोच लेना तो मेरे ख्याल से आप अपना टेन्योर पूरा कर लेंगे। क्योंकि ऑपोजिशन में वही दोनों पार्टियां मौजूद हैं खान साहब, जिन्होंने आपकी शदीद मुखालफत की है और जिनकी आप शदीद मुखालफत करते रहे 22 साल। इमरान खान साहब आपने 22 साल जिदोजहद की, मैं आपको याद दिलवाती चलूँ। और जब आपका ये आया था ना पीटीआई का एक तैयारा, कहूँगी F-17 थंडर तैयारे की उड़ान भर के तैयारी करके आया था, लेकिन अब न जाने क्यों टाइटैनिक कितना डूबता हुआ दिखाई देता है। डूबा नहीं है, ये नहीं कह रही, डूब सकता है अगर अपना शेवा ना बदला गया।
ان کی شکایات ختم ہونے کا نام نہیں لیتی ہیں اور نہ ہی لیں گی. ان کے مطالبات تو ایسے ہیں کہ تا قیامت ہی ناظرین جاری رہیں گے. قیامت آ جائے کہ مطالبات نہیں ختم ہونے لگے ان کے. پہلے آپ نے ہتھیار ڈالے, شہباز شریف صاحب کو چیئرمین بنا دیا, اور وہ شہباز شریف صاحب جن کے اپنے خود نیب میں کیسز چل رہے ہیں, تفتیشیں ہو رہی ہیں, اور وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. بلے کو دودھ کی رکھوالی دے دی گئی. یاد ہے نا بلا آپ نے کہا تھا, فواد چودھری صاحب نے کہا تھا کہ میں غلط نہیں ہوں کہ تو وہی ہو گیا کہ بلے کو دودھ کی رکھوالی دے دی جائے, تو دے دی نا. پھر کیا ہوا, پھر کیوں وہاں پہ یو ٹرن لیا؟ اب نیت کے جو قانون ہیں کیا اس میں تبدیلی کی جانے کے امکانات ہیں, جن پر مسلم لیگ نون تو پہلے سے تیار بیٹھی ہوئی ہے, اکثر تیار ہی رہتی ہے. عمران خان صاحب اس لیے عوام نے آپ کو ووٹ نہیں دیے تھے, سمجھیں, اس حلقے سے باہر آئیں, اور جس میں وہ لوگ موجود ہیں اس حلقے سے آپ باہر آ جائیں جن کا دین ایمان سوائے کرپشن کے کچھ نہیں ہے. اس حلقے سے خدا را اپنے آپ کو باہر نکالیں. اپنے گرد جو آپ نے ایک نیب زدہ افراد کا گھیرا کیا ہوا ہے, ایگزیکٹلی گھیرے کا ورڈ بولوں گی, اس کو توڑ دیں, دیکھیں, نوٹس لیں, آبزرو کریں, کیونکہ آپ کا نعرہ تھا, آپ کا وعدہ تھا کرپشن کا خاتمہ, کرپشن کا خاتمہ, احتساب ہوگا, سب کا ہوگا, کرپٹ لوگوں کے خلاف احتساب ہوگا, چاہے اس میں آپ کے اپنے وزراء بھی شامل ہوں. ناانصافی کی تفریق جو ہم کرتے ہیں اس کے بجائے اگر ہم انصاف کی ضرب لگا دیں تو میرے خیال سے زیادہ بہتر نہیں ہو جائے گا. سب کو قانون کے برابر کر دیں, بہتر ہو جائے گا. رانا ثناءاللہ جیسے افراد جو آپ کی جماعت میں بھی موجود ہوں گے, ان کی باتوں پر آپ توجہ نہ دیں تو بہتر ہوگا, کیونکہ رانا صاحب کی تو مجبوری ہے, وہ تو مجبور شخص ہیں بیچارے, اپنے قائد کا دفاع کرنے کے لیے محبت میں مارے جا رہے ہیں. یہ لوگ دفاع نہیں کریں گے تو کوئی بندہ جیل میں بیٹھ کے اپنا دفاع کرے گا؟ اس میں صحیح غلط کی تمیز نہیں کر پاتے یہ لوگ. نون لیگی جب ڈیفینڈ کرنے پر آ جاتے ہیں ان کو تو وہ کہتے ہیں جو جیل میں بھی ہے وہ بھی سزا ہی غلط ہو گئی ہے. بھائی وہ قانون کو غلط کہتے تھے, ساتھ کہتے تھے عدلیہ کا احترام بھی کرتے ہیں. یہ بھی سمجھ نہیں آتی کیسا احترام عدلیہ کا کہ عدلیہ کے فیصلے کو غلط کہہ رہے ہیں, کیسا احترام عدلیہ کا کہ آپ ایک منہ سے کہہ رہے ہیں عدلیہ کا احترام کرتے ہیں اور دوسرے منہ سے کہتے ہیں ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے, یہ فیصلہ ہی بائزڈ ہے. یہ کیسا احترام ہے؟ پاگل بنانا چھوڑ دیں لوگوں کو آپ لوگ. رانا صاحب نے رضامندی ظاہر کی ہے نیب کے قوانین سے متعلق, چلے کلیئر ہو گیا, لیکن اور کچھ کیا کہہ پائے؟ بہت کچھ کہہ دیا. اور کیا کہتے ہیں وہ, یہ والی ذرا گفتگو سنیے گا, اس پر تو میں رانا صاحب آپ کو بہت اچھا جواب دوں گی. ذرا کلپ ملاحظہ کیجیے. بہت بڑی بات کہہ گیا, بڑی بات نہیں بلکہ وڈی گل کہہ دیتی تسی. آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, ہماری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ باتیں کوٹ کریں, احادیث کوٹ کریں. انہوں نے اور بھی بہت کچھ کہا تھا, اور بھی بہت سارے ارشادات ہیں. کہ آپ نے وہ سارے ارشادات پڑھے جن سے کبھی آپ نے اپنے دماغ کو منور کرنے کی کوشش کی؟ اگر آپ نے کی ہوتی نا ایک بار بھی سچے دل سے, تو میں علی اعلان کہتی ہوں آپ کے مسئلے ختم ہو جانے تھے. سزا دینے کا اختیار 30 سال تک آپ کی جماعت کے پاس رہا. اس کے علاوہ کس کے پاس رہا؟ جو آپ کے موجودہ اتحادی ہیں تیر والے, ان کے پاس رہا. 30 سال سے آپ لوگ براجمان رہے اس پاکستان پر. پیپلز پارٹی کے پاس اختیار تھا, آپ کے پاس اختیار تھا. کتنے افراد کو سزا دی؟ 3 باریاں انہوں نے لی, تیر آپ نے لی. کتنے بڑے افراد کو قانون کے کٹہرے میں لے کر آئے آپ لوگ, اور آپ کے ساتھ جو اتحادی ہیں ابھی, پہلے جو پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں تھی. ماڈل ٹاؤن کا واقعہ یاد ہے آپ کو رانا صاحب؟ سانحہ ماڈل ٹاؤن جس میں مرکزی ایک آپ کردار ہیں. چلیں جی میں زیادہ بات نہیں کروں گی اس بارے میں, کیونکہ میں عدلیہ کی باتوں میں زیادہ انوالومنٹ کا مظاہرہ نہیں کرتی, انوالومنٹ کرتی ہی نہیں ہوں. لیکن آپ کو یاد دلواتی چلوں واقعہ, وہ بچی یاد ہے نا آپ کو جو فریاد کرتی رہی کہ اس کی ماں کا قصور کیا تھا؟ اس کی ماں کا کیا قصور تھا؟ وہ پاکستان میں رہتی تھی اور نون لیگ کی بادشاہ تھی, لاہور میں رہتی تھی, جس کو بے دری گولیاں مار کر قتل کیا گیا, حاملہ خواتین کو قتل کیا گیا تھا. کیا ان لواحقین کو انصاف دے دیا؟ آپ تو تھے بھی وزیر قانون, آپ کس منہ سے باتیں کرتے ہیں رانا صاحب؟ میں آپ سے پوچھتی ہوں, اگر احتساب برابر ہوتا نا رانا صاحب, تو شاید آدھی مسلم لیگ نون, بڑا سوچ سمجھ کے کہہ رہی ہوں, آدھی مسلم لیگ نون اور آدھی پیپلز پارٹی ختم ہو چکی ہوتی. شکر کریں میں نے پورا نہیں کہا, میں نے آدھا کہہ دیا ہاتھ ہلکا رکھ کے. اصل مسئلہ اس ملک کا, ناظرین آپ بھی اگری کریں گے, رہا ہی یہ کہ اس ملک میں طاقتور کے لیے قانون اور کمزور کے لیے قانون اور رہا ہے, ایک قانون نہیں رہا. اس ملک میں آپ کا لیڈر ملزم نامزد ہونے کے بعد بھی لاؤ لشکر لے کر عدالت میں آتا رہا. اور ابھی حال ہی میں کیا کیا گیا تھا, جا کے بچارے کیمرہ مین کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. شرم تم کو مگر نہیں آتی. اس ملک میں آپ کا لیڈر نااہل ہونے کے بعد طویل گاڑیوں کی قطار کے ساتھ اپنے گھر سے ایسے نکلتے سب واقعی کو بادشاہ سلامت ہے, اور لوگوں کی جان کے ساتھ کھیل جاتے ہیں. اور اسی ملک میں جب بلاول صاحب سندھ کا دورہ کرنے آئے تو بچی کی جان چلی گئی, جس کا باپ رو رو کر منتیں کرتا رہا کہ اسپتال جانے دو, اسپتال جانے دو. لیکن کیونکہ طاقتور وہ نہیں تھے, وہ تو کمزور تھے. کمزور کی کیا حیثیت, کمزور کی کیا مجال کہ کمزور آپ کے سامنے بات کر جائے. حضور کی حدیث کہنے سے پہلے آپ یہ کیوں بھول گئے کہ اس ملک میں طاقتور کون تھا؟ آپ لوگ تھے.
آج آپ کو اپنا آپ کمزور کیوں لگ رہا ہے؟ یہ بھی سوال ہے ناظرین. آج ان کو اپنا آپ کمزور لگنے لگا کیونکہ احتساب کی تلوار اب آپ سب کے سروں پر لٹکتی ہوئی آپ کو دکھائی دے رہی ہے. وقت بڑا ظالم ہوتا ہے رانا صاحب, کسی نے صحیح کہا, وقت بہت ظالم ہوتا ہے. اسی ملک میں آج تک آپ نے ایسا اسپتال نہ بنایا جس میں آپ کے اپنے صدر ہوں, تاحیات قائد ہوں, یا جو بھی کہہ لیں, کوئی بڑا وزیر ہو یا آپ کے تاحیات قائد کا کوئی سمدی ہو کہ وہ اپنا علاج ہی کروا لے. شہباز شریف صاحب اپنا علاج کروا لیتے, اسحاق ڈار صاحب اشتہاری بن کے باہر بیٹھے اپنا علاج کروا لیتے. جو پیرس کہتے تھے نا آپ اس کو, پیرس ٹوئے ٹبے کھڈے پڑ جاتے ہیں, بارش ہوتی ہے تو اتنا بڑا پیرس ہے, ٹرینیں چلا کے, بسیں چلا کے, اوور ہیڈ بریجز بنا کے, انڈر پاسز بنا کے, سڑکیں بنا کے, پل بنا کے, کوئی جگہ پیرس نہیں بن جاتی. ہاسپٹل بنوائے ہوتے تو اپنا علاج یہاں سے کیوں نہیں کرواتے؟ اگر ایسا ہاسپٹل ہوتا تو آپ کے عزیز یہ نہ کہہ رہے ہوتے. ذرا سن لیں کیا کہنا ہے ان کا, انہی کی زبانی سن لیں. میری بات تو شاید آپ کو بری لگ رہی ہوگی. جو لوگ لندن میں علاج کرائیں گے ناظرین, نزلہ ہو, زکام ہو, چھینک آئے, کمر میں درد ہو, گھٹنے میں درد ہو, یورک ایسڈ بڑھ جائے, کھانسی بھی آ جائے, انہوں نے سیدھی فلائٹ لینی ہے, پیسہ پتہ نہیں اپنا اگر ہو تو میرے خیال سے اتنا تو خرچ کوئی نہیں کرتا, سیدھے جاتے ہیں لندن برطانیہ میں جا کے علاج کراتے ہیں. پاکستان میں ان کو ڈاکٹر تک نہیں ملتا, پاکستان میں علاج کی ان کو سمجھ آئے گی نہیں. ایسا تو پھر ہونا ہی تھا, لیکن شرم تم کو مگر آتی نہیں, پھر بھی نہیں آتی. اچھا جی, اب آگے چلتے ہیں اور آگے ہمارا کلپ ہے جی, مت سمجھو ہم نے بلا دیا. اور اب آج کی آخری بات. گزرتے ہیں بہت سے زخم ہمارے ایسے ہوتے ہیں جو بھرتے نہیں ہیں. جب ہمارے زخم بھرتے نہیں ہیں ناظرین تو ہوتا یہ ہے کہ ہم جو ان زخموں سے بلیڈنگ ہوتی ہے, خون بہتا ہے, وہ جو خون ہے وہ ہم ان لوگوں پہ گراتے رہتے ہیں جو لوگ بے قصور ہوتے ہیں, جو ان زخموں کے لیے ذمہ دار نہیں ہوتے ہیں. کہتے ہیں کہ آج تم کس کا غصہ مجھ پر نکال رہے ہو, یہ کہیں اور کا غصہ مجھ پہ نکال رہا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ آپ کیا گھر سے لڑ کر آ رہے ہیں. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ میں دیکھتی ہوں ٹریفک کے دوران لوگ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوتے ہیں, گاڑی کی ٹکر ہو گئی, کچھ ہو گیا. ایکسیڈنٹ کا نام ہی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے کہ وہ ایکسیڈنٹلی ہو گیا, کسی کی نیت نہیں تھی. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں اتنی نیگیٹیوٹی بڑھتی جا رہی ہے. آپ اپنے گھر سے آفس تک آئیں نا تو آپ کو بہت سی ایگزامپلز ایسی نظر ہیں کہ آپ کو تکلیف ہوتی ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. ہم نے شاید اپنی اصلاح نہیں کی. اگر ہم اپنی اصلاح یہاں سے نہیں کریں گے, ہم اپنی اصلاح یہاں سے نہیں کریں گے تو ٹرسٹ می کوئی ہماری اصلاح نہیں کر سکتا. تو آج نئے سال کا پہلا دن یعنی 2019 کا پہلا دن ہے, 1 جنوری. آج سے یہ وعدہ کیجئے, عہد کیجئے, اپنے ساتھ وعدہ کیجئے کہ ہم نے آج سے اپنی اصلاح کرنی ہے. کیونکہ ہم خود کو بدلیں گے انڈیویجولی, میں بدلوں گی خود کو, آپ بدلیں گے خود کو, ہمارے ارد گرد کے لوگ اپنے آپ پر ہوم ورک کریں گے تو بدلے گا پاکستان. تو کیا کہتے ہیں, خود کو بدلو پھر بدلے گا پاکستان. پاکستان زندہ باد, پائندہ باد. اسی کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت, جس نے پروگرام مس کر دیا. رات 1 بجے, صبح 7 بجے, صبح 10 بجے ریپیٹ سلاٹ میں اس کو ملاحظہ کر سکتے ہیں. ایسے نہیں چلے گا کہ لنک آپ کو یوٹیوب پہ اویلیبل ہوگا. بول نیوز کے نام سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے. آج کی تاریخ کے ساتھ پروگرام کا نام لکھیں گے تو پروگرام کا لنک آپ دیکھ سکتے ہیں. اور آپ سے ملاقات ہوگی کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.